بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم فرینڈز اینڈ ویور جابس ایم سی کیو یوٹیوب چینل میں آپ سب کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ فرینڈز یہ ایک ویڈیو ہے پسکو ایل ایم کے لیے اور اس میں جنرل نالج کے 250 ایم سی کیوز ہیں جو میں آپ سب کے ساتھ اس ویڈیو میں شیئر کروں گا، تو ویڈیو کو غور سے دیکھیے گا۔ کل نہیں پرسوں اس کا ٹیسٹ ہے، تو آپ کی اچھی سے اچھی تیاری ہو۔ باقی بھی ویڈیوز میں جلدی اپلوڈ کروں گا، 250 ایم سی کیوز ہوں گے ہر ایک ویڈیو میں، تو ہمارے ساتھ رہیں اور ہمارے چینل کو بھی سپورٹ کریں۔ تب تک کے لیے ابھی ہم جاتے ہیں اس ویڈیو پر اور شروع کرتے ہیں اور اس کو حل کرتے ہیں۔